دین علاوہ چکم ٹیکسٹائل لے دا بہت سر جوڑی گئے ہو آلیڈی چکم رسٹے کے اکنامک زون دا کنسٹرکشن حوالے سر چھ سونے سی سونے بھی آدھر نا بڑی اکنامک زون کے لگے لکھی گئے نو آلہ بائیڈی سیٹی چکم کس رہائی شکتاری نو مطلب روزگار دیرے بڑی موقعی دی یہ چیل آور سر یونیورسٹیانی دو سر اکنامک زون دو سر آب نیکس پشاور یونیورسٹی کے پس تپارا پا دو ہزار کنا لے گیا با نکاح شروع دے میٹر بعد بتا سو رہے ماجر بازار چوک ماجر بازار چوک کی جس سے کہا جو لفٹ والے تو 1 کلومیٹر ڈرائیو والے بتا سو رہے سے علامہ آئیڈل سٹی تا تو پروجیکٹ پارا دا ایریا مولے سلیکٹ کرے دا مجھے کا سلیکٹ کرے سے الریڈی بدل دے کے پی ایچ ای جوڑی گی بلکہ ارموس ڈیلیور چلے دا یونیورسٹی اف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی دا روزے کیمپس آپریشن لے اکنامک زون الریڈی جوڑ چلے دے ایچ ای سی لا کالج ایگریکلچر یونیورسٹی اور بلوچستان یونیورسٹی دا پروپوز ڈویلپمنٹ نو یہ پروجیکٹ پر دا یو واٹ خبر ہے چاہیے کہ اوپر کیس وچ دی الریڈی راغلی اور کی پارکس دی رائٹ سٹریٹ بورڈز اور لیولنگ اور سٹریٹس ہر سے برابر مطلب کا پوزیشن ملا لی نو دا یو واٹ خبر دا کٹ اچیومنٹ ہے اور الحمدللہ مو